अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीन आशिक। ये जो तस्वीर है आप देख रहे हैं, ये शख्स रिश्ते में मामू लगता है। लाहौर के इलाके रायवंज में भांजों ने अपने मामू को बड़ी बेदर्दी के साथ कर दिया और फिर दीदा दलेरी चेक कीजिए कि उसी मामू को जिसे कत्ल किया उसके दरवाजे पे जाके ललकारे मारे, आवाजें दी हैं, जाओ कत्ल कर दिया, उठा लो जाके। तौबा अस्तगफुर। ये कहने के बाद वहां से ये लोग चले जाते हैं। अब बहुत से सवालात पैदा होते हैं इस केस में कि आखिर कत्ल क्यों किया, वजह क्या है, मामू है रिश्ते में, और फिर कत्ल अगर कर दिया जो कि गलत किया तो फिर इतनी दलेरी किसकी शय पर आ गई कि दरवाजे पे जाके ललकारे मारना। ये सब जो हुआ इसके पीछे मामला क्या है, कितने लोग जमानत पर, कितने लोग गिरफ्तार, और पुलिस की कारकर्दगी कैसी रही। लाहौर के इलाके रायवंज में यह अफसोसनाक वाकया पेश आया। मोहम्मद शफी घर के सरबराह हैं और इनकी जो औलाद है वो कुल 8 बच्चे हैं, 4 बेटे 4 बेटियां। शफी साहब के जो बहनोई हैं इनका नाम है करामत। करामत एक खुश्क दूध की दुकान को, इस बिजनेस को, इस कारोबार को लेकर चलती हैं और ये दुकान है मोहला नवाल के इलाका में। ये दुकान खूब चलती है, यहाँ पर कस्टमर्स की लगातार जो है वो रेल पेल लगी रहती है, अच्छे पैसे बनाती है, फाइनेंशियली तौर पर ये स्टेबल हैं, स्ट्रॉन्ग हैं। शफी की जब हम बात करते हैं तो शफी जो है वो बेचारा हैंड टू माउथ है, मेहनत मजदूरी करता है, जो आता है वो खा लेता है और फाइनेंशियली तौर पर कमजोर है। शफी देखता है कि भाई करामत खूब पैसे बनाता है, दुकान पर गाहक खत्म होने का नाम ही नहीं लेते, तो क्यों ना मैं भी दुकान बना लेता हूँ, मेरे भी दिन बदल जाएंगे। अब जाहिर है दुकान बनाने के लिए पैसों की जरूरत होती है, तो पैसे तो पहले ही नहीं है, तो क्या करता है, कुछ पैसे उधार पकड़ता है, किसी से कुछ कर करा के ओखे सोखे दुकान जितने पैसे कर लिए और दुकान बना ली। अब ये जो दुकान बनाई ये मांगा मंडी के इलाका में बनाई, यानी उनकी थी मोला नवाल में, इनकी है मांगा मंडी में। शफी और शफी का बड़ा बेटा रोहेल, तकरीबन 22 साल 23 साल उम्र है, वो ये दोनों बाप बेटा मिलकर इस दुकान को चलाते हैं, यही बैठते हैं इस पर। अब ये बात जब पता चली करामत को, तो करामत जो है वो और उसके बच्चे इस चीज को बर्दाश्त ना कर सके और बकायदा इनकी दुकान पर आ गए। दुकान पर आकर कहने लगे, हमारे मुकाबले करने लगे हो, जो दूध की दुकान तुमने बनाई, हमारे गाहक तोड़ोगे, हमारी दुकानदारी खराब करोगे, हमारा कारोबार तबाह करोगे, यही मकसद है तुम लोगों का जो तुम लोगों ने ये दुकान बनाई है। आगे से ये जवाब क्या देते हैं, कहते हैं क्या हो गया तुम्हें, कैसी बातें करते हो, तुम लोगों की दुकान है मोला नवाल में, हमारी दुकान है मांगा मंडी में, फासला बनता है 21-22 किलोमीटर। अगर हमने तुम लोगों के गाहक तोड़ने होते तो हम मोला नवाल के इलाका में दुकान बनाते ताकि दुकानदारी खराब हो, गाहक खराब हो। हमने यहाँ पर बनाई है, यहाँ से दुकानदारी खराब नहीं हो सकती, गाहक भी नहीं तोड़े जा सकते। और साथ में ये भी कहते हैं कि अच्छा मुझे ये बताओ कि पूरे लाहौर में जितनी दुकानें हैं खुश्क दूध की, क्या वो सारे इसलिए काम करते हैं कि तुम लोगों की दुकानदारी खराब हो? इस तरह तो फिर पूरे लाहौर में एक दुकान तुम लोगों की चलनी चाहिए और किसी की नहीं चलनी चाहिए। ये कहने की देर थी कि आगे से क्या कहा, बकवास बंद करो, मुंह अपना बंद रखो, तुम लोगों को जुबान लग गई है और बड़ी चलती है तुम लोगों की जुबान, हमें जुबान बंद करवानी आती है। आपस में तल कलामी शुरू हुई और करामत बाकायदा तौर पर गुंडागर्दी वाले अंदाज में दुकान का शटर था नीचे करता है, यानी बंद करता है और झगड़ा शुरू कर देता है। हाथापाई, गालम गलोच, धक्के, बदतमीजी, लोग बीच में पड़े, आवाम पड़ी, उन्होंने इनको छुड़वाया और इस झगड़े को खत्म करवाया। और फिर शफी अपनी बहन को घर जाके फोन करता है और कहता है तेरे बच्चों ने आज मेरे साथ गालम गलोच की है, धक्के दिए हैं, मारा पीटा है, इस कदर बदतमीजी की है कि मैं बता नहीं सकता। बहन बजाय इसके कि बात सुनती और फिर आगे से कुछ कहती या मना करती अपने बच्चों को, वो आगे से क्या रही है, वो आगे से कहती है बस कर जा, इल्जाम ना लगा, तुम लोग जानबूझ के शरीका लगाते हो हमारे साथ, तू भी और तेरे बच्चे भी। क्या सिर्फ खुश्क दूध की दुकान ही थी कोई कारोबार करने के लिए, कोई और कारोबार नहीं कर सकता था? तुझे यही कारोबार मेरा जो मेरे बंदे का है तू जान के करता है ताकि झगड़े हो, तमाशे हो, तू शरीका लगाता है। कहती है अभी भी टाइम है, बंद कर दे दुकान को वरना बड़ा बुरा होगा। अब होता यह था कि शफी को उसके नंबर पर कभी मुख्तलिफ पिस्टलें, कभी डायलॉग्स जो बदमाशी टाइप के होते हैं, झगड़े टाइप के होते हैं, वो सारा कुछ भेजते थे
اور بھیجنے کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ ہم بھی یہ سب کر سکتے ہیں، لہٰذا تم باز آ جاؤ، ہم گنڈے ہیں، ہم بدماش ہیں۔ ماموں فون کر کے کبھی میسج کر کے یہ کہتا تھا کہ یار باز آ جاؤ، تم لوگ کیا کر رہے ہو، شرم کرو، کوئی حیا کرو، میں رشتے میں تم لوگوں کا ماما ہوں، ماموں، اور تم لوگ کس قدر بے لگام ہو چکے ہو، اتنا پیسہ لگا کے بیٹھا ہوں، کیسے بند کر دوں اس دکان کو، ابھی تو میں نے پیسہ نہیں اتارا لوگوں کا جو پکڑا ہوا ہے۔ شفیع کی جو دکان ہے اس پر آہستہ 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 گاہکوں کا رش لگنے لگا، کام خوب چمکنے لگا، خوب چلی یہ دکان، حالات گھر کے بدلنے لگے اور دن بدن بہتری آنے لگی۔ اب یہ بات بھی پہنچی کرامت کو، تو کرامت کو اس پر شدید تکلیف ہوئی، پہلے جو تکلیف تھی اس سے بڑھ گئی یہ تکلیف۔ 5 جون کو شفیع کا بیٹا روہیل دکان کھولنے کے لیے جا رہا تھا کہ راستے میں اسے کرامت کے بیٹوں نے اور ان کے ساتھ کچھ ساتھی تھے، ان کے گنڈے ساتھی، انہوں نے مل کر روک لیا اور روک کر خوب مارا پیٹا، دھکے دیے، گالیاں دیں، اس کے کپڑے پھٹ گئے۔ اس دوران وہ مر کے بڑی مشکل سے اپنی جان بچا کے بھاگا اپنے گھر کی طرف اور گھر جا کے اپنے باپ کو کہا، ابا ابا مجھے بڑی بری طرح سے مارا ہے۔ حالت بہت بری تھی، بال بکھرے ہوئے، گریبان کھلا ہوا، کپڑے پھٹے ہوئے۔ تو باپ نے کہا کس نے مارا؟ کہتا ہے کرامت کے بیٹوں نے مارا ہے ابا، اور بہت بری طرح مارا ہے، وہ تو اپنے ساتھ بندے لے کر آئے تھے مجھے مارنے کے لیے۔ کہتا ہے اچھا چل بیٹھ جا، میں دیکھتا ہوں باہر نکل کے کہیں یہاں تو نہیں آ گئے۔ اب یہ تھوڑے سے فاصلے سے سب کچھ ہو رہا ہے، وہ لوگ آ گئے تھے پیچھے لیکن بھی فاصلے پر تھے۔ جیسے یہ باہر کو گیا، دیکھنے لگا آگے ہو کے، تو اتنے میں بھانجے، ان کے ساتھ ان کے گنڈے ساتھی سب کے سب اکٹھے ہو کے اس کو بھی قابو کر لیتے ہیں اور اسے بھی خوب مارتے ہیں، پیٹتے ہیں، ماری جاتے ہیں، وار پہ وار، اتنے وار کیے کہ قتل کر ڈالا۔ شفیع مر گیا ڈنڈے کھاتے کھاتے، چونکہ کافی فاصلے پر تھا، اگر بالکل گھر کے باہر ہوتا تو گھر والے ضرور اس کو بچانے آتے۔ اب گھر والے کہہ رہے ہیں کہ ہاں دیکھنے کے لیے گئے ہیں، ضرور کوئی نہ کوئی بات چیت کر کے آئیں گے۔ انہیں نہیں معلوم کہ اس کو اس طرح سے مار پڑ رہی ہے۔ توبہ استغفار، ڈنڈے سوٹے مار کے اس کو قتل کر دیا، مار دیا، اور پھر اس کے گھر کے باہر جا کے للکارا مارا، جاؤ مار دیا ہم نے، اٹھا لو جا کے۔ توبہ استغفار، یہ کہنے کی دیر تھی کہ گھر کے اندر جیسے کہ آواز گئی، بیوی بچے جو گھر پر موجود تھے بھاگے باہر کو، کون کس کو مار دیا، اور پھر فوراً پہنچے وہاں جہاں پر باپ کی لاش پڑی تھی، دیکھا، آوازیں دیں، پر اس نے کیا بولنا تھا، وہ تو مر چکا تھا۔ فوراً سے وہاں سے 15 کی کال کی گئی، نفری آئی، سنبھالا، تحویل میں لیا، پوسٹ مارٹم کے لیے ہاسپٹل شفٹ کر دیا، اور پھر ہاسپٹل جب شفٹ کیا تو اس وقوعے کا ایک پرچہ لمبا چوڑا درج کر دیا گیا۔ پولیس کی جو کارکردگی ہے وہ میں آپ کو بتانے لگی ہوں۔ اس وقوعے کو، یعنی جس دن یہ مسئلہ بنا اس دن سے لے کے آج تک کل دن بنتے ہیں 19 یا 18، اس دوران اب تک ایک بھی بندہ نہیں پکڑا، سب کے سب ملزمان فرار ہیں، اور جو کرامت ہے اس کیس میں وہ ضمانت پر ہے، اور ضمانت پر جو بندہ ہوتا ہے اس کو پکڑ ہی نہیں سکتے۔ ایک بھی ملزم کی گرفتاری نہیں ہے، کیا پولیس کی کارکردگی پر کوسچن مارک نہیں بنتا؟ اس سے بھی اگلی بات میں آپ کو بتاؤں، بڑی دکھ دہ بات ہے، وہ یہ کہ شفیع کی جو سگی بہن ہے نا، وہ اپنے بھائی کا جنازہ، اپنے بھائی کی موت پر، اپنے بھائی کا آخری دیدار، آخری مرتبہ منہ دیکھنے بھی نہیں آئی۔ نفرتوں کا سفر اس دنیا سے اگلی دنیا تک شفٹ ہو چکا، اتنی زیادہ نفرت ہے، اس حد تک نفرت ہے۔ نفرت تو ہونی ہی نہیں چاہیے تھی، ایک بندہ دنیا چھوڑ کے چلا گیا، بھائی مار دیا، اور آپ کہہ رہی ہیں کہ میں نہیں چاہتی منہ دیکھنے۔ شریکہ اس حد تک ہے، کچھ نہیں رکھا ان شریکوں میں، لوگوں کے غارت کا سلسلہ سیریز وائز چل رہا ہے، کیا نکال لیا انہیں ساڑھے انے اسی دے انے، اور بس، تو یہ غلط ہے، ٹوٹلی غلط ہے۔ نہ ہم سے پچھلوں نے کچھ نکالا، نہ ہم نکال پائے اس ٹائم، جیسے آپ لوگوں کا یہ کیس میں بتا رہی ہوں، نہ آپ کے بعد کوئی نکال پائے گا۔ یہاں تک اس کیس کا سٹیٹس ہے، معاملات ہیں، اپڈیٹس ہیں۔ میرا ذاتی طور پر آپ لوگوں کو میسج کہہ لیں، اس کیس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں، صرف اور صرف اس پر بات کروں تو میسج یہ ہے کہ دیکھیں کرامت صاحب، آپ نے جو کام کیا ہے نا وہ غلط کیا ہے، اپنے بچوں سے بھی غلط کروایا ہے۔ آگے جو گنڈے رکھے ہیں ان کو یا تو کھانے کھلائے ہوں گے، یا پیسے دیے ہوں گے، یا آپ ان کے اس طرح کے کاموں میں مدد کرتے ہوں گے، وہ آپ کی مدد کرتے ہوں گے، ایٹ دا اینڈ کام آپ نے کیا غلط، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، غلط ہوا۔ آج یہ کل سب فرار، کتنی دیر، جب بھی کوئی پکڑا جائے گا
وہ باقیوں کے اتے پتے بتائے گا, کیس اوپن ہو جائے گا, آپ لوگ پکڑے جائیں گے, یا پھر آپ لوگ جان چھڑوائیں گے پیسے دے کر, یا پھر آپ لوگ صلح نامے کی طرف آئیں گے. کچھ نہیں رکھا جھگڑوں میں, تماشوں میں. اپنے آپ کو سوکھا کریں, اپنے بچوں کو سوکھا کریں, اس دشمنی کو ختم کریں. تھینک یو.